بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لیے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. سفر پر جاتے ہوئے حفاظت کی دعا از امام علی رضا علیہ السلام. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور مسلسل رحم کرنے والا ہے. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. پاک ہے وہ اللہ جس نے اسے ہمارے لیے مسخر کیا ورنہ ہم تو اس پر قابو نہ پا سکتے تھے اور بے شک ہم اپنے پروردگار کی طرف لوٹنے والے ہیں.